अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम करते हैं आपका इस चैनल पे। नाज़रीन, आज मैं आपके सामने 5 पॉइंट रखना चाहता हूँ जो कि वालिदैन के लिए और असातिज़ा के लिए बहुत ज़रूरी हैं। कुछ पॉइंट ऐसे हैं जो असातिज़ा के लिए बहुत ज़रूरी हैं, टीचर्स के लिए बहुत ज़रूरी हैं, और कुछ पॉइंट ऐसे हैं जो वालिदैन के लिए यानी पेरेंट्स के लिए बहुत ज़रूरी हैं। उसमें सबसे पहला पॉइंट जो आता है वो है हुदूद का तयन। ठीक है, हुदूद का तयन, इसको आप ऐसे समझें कि जैसे हमने अपने बच्चों का एक हुदूद रखना है, हमने अपने बच्चों को एक हद तक महदूद रखना है, हमने अपने बच्चों को खुली छूट नहीं देनी है, और हमने अपने बच्चों को बिल्कुल पाबंद भी नहीं करना कि वो ज़हनी टेंशन का शिकार हो और वो उसके जहन के ऊपर असर पड़े। ठीक है, हमने ना बच्चों को बिल्कुल छूट देनी है, ना बच्चों को हमने बहुत ज़्यादा बच्चों के ऊपर सख्ती करनी है, बहुत ज़्यादा बच्चों को डांट डपट गुस्सा करना। तो ये जो हुदूद का तयन, सबसे पहला पॉइंट हुदूद का तयन, ये वालिदैन के लिए भी बहुत ज़रूरी है और असातिज़ा के लिए, टीचर्स के लिए भी उतना ज़रूरी है। बस बच्चे का एक हुदूद मुतय्यन कर दें कि बच्चा इस वक्त में ये करेगा, इस वक्त में खेल करेगा, इस वक्त में अपने मदरसे का काम करेगा या स्कूल का काम करेगा। अगर हम बच्चे को एकदम पढ़ाई के ऊपर रख दें या एकदम खेल के ऊपर हम रख दें तो इन दोनों सूरतों में बच्चा ज़हनी टेंशन का शिकार होगा। अगर हम बिल्कुल बच्चे को खेल के ऊपर तवज्जो दें और पढ़ाई के ऊपर तवज्जो न दें तो बच्चा पढ़ने में नाकाम होगा, बच्चे का जहन जो है वो हमेशा खेल में लगा रहेगा। और दूसरी बात जो बहुत अहम है उस्ताद के लिए, टीचर्स के लिए और पेरेंट्स के लिए, वो है कि बच्चे को हर तरीके से एक्सेप्ट करना, बच्चे का हर मूड कबूल करना। ठीक है, बच्चे का हर वक्त बच्चा जो है वो एक ही मिजाज में नहीं होता। कभी बच्चा गुस्से में है, कभी बच्चा हंस रहा है, कभी बच्चा खेल रहा है, तो बच्चे का जो हर मूड है वो कबूल करना। ठीक है, अगर बच्चा कभी ज़्यादा मस्ती कर रहा है तो उसको एकदम डांटना नहीं, उसको एकदम गुस्सा नहीं करना और उसको एकदम छूट भी नहीं देनी। और अगर बच्चा रो रहा है तो उसको मार पीट के खामोश नहीं करवाना, या फिर कोई ऐसी चीज़ दे के खामोश नहीं करवाना जैसे मोबाइल वगैरह हो गया, या हम लोग स्क्रीन वगैरह पे कुछ भी लगा के बच्चे को दे दें तो बच्चा खामोश हो जाता है। तो इन चीज़ों से हम लोग को बचना चाहिए, जितने भी वालिदैन हैं और टीचर्स हैं। ठीक है, और मोबाइल, लैपटॉप, स्क्रीन, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, आप मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख लेंगे तो उसका लिंक मैं दे दूंगा इंशाल्लाह। और जो तीसरी बात है वो है आपका बच्चा आपकी तस्वीर होता है। बहुत अहम पॉइंट है टीचर्स के लिए यानी असातिज़ा के लिए और पेरेंट्स के लिए, वालिदैन के लिए, कि आपका बच्चा आपकी तस्वीर होता है। मिसाल के तौर पे अगर आप घर पे अच्छी ज़ुबान इस्तेमाल करें, अगर आप घर पे अच्छे आदात से पेश आएँ तो बच्चा आपको देखकर वो बच्चा तरबियत पकड़ता है। अगर आप घर पे गालम गलोच करेंगे या अगर किसी का टेलीफोन आ गया, अगर आप उसको झूठ बोल रहे हैं, जैसे अक्सर औकात होता है कि जब किसी का फ़ोन आता है तो बच्चा साथ बैठा होता है, क्यों, एक ही घर पे रहते, बच्चा साथ बैठा होता है, तो वालिदैन जो हैं आगे बंदे को झूठ बोल रहे होते हैं कि हम घर पे नहीं हैं, या हम रास्ते में हैं, या बस हम निकल चुके हैं, अभी पहुंचने वाले हैं। तो इस तरह छोटे छोटे झूठ जो हम समझते नहीं हैं लेकिन हम अपने बच्चों के सामने बोल रहे होते हैं, तो वो बच्चा हमसे क्या सीख रहा है, हमसे वो बच्चा झूठ सीख रहा है। ठीक है, तो ये बहुत अहम पॉइंट है कि आपका बच्चा आपकी तस्वीर होता है। और अगर असातिज़ा जैसे टीचर्स हैं वो जिस तरह बच्चे के साथ पेश आएंगे, या बच्चे को जैसे क्लास में बहुत सारे बच्चे शरारतें कर रहे होते हैं, ठीक है, तो वो
اساتذہ جو ہیں یا ٹیچر جو ہے وہ بچے کو پکارتا ہے کہ ایسے مت کریں، یہ بری بات ہے، یہ اچھی بات ہے، یہ سب اساتذہ جو ہیں یا ٹیچر جو ہیں وہ بچوں کو بولتے رہتے ہیں، تو سارے بچے وہ سیکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو اکثر جو ہیں ٹیچر وہ کچھ الفاظ استعمال صحیح نہیں کرتے، وہ ٹھیک سے الفاظ استعمال نہیں کرتے، جس کی وجہ سے وہ جو چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ اپنے ٹیچر کو دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو استاد ہیں وہ کون سے جملہ استعمال کر رہے ہیں، وہ کیا کہہ رہے ہیں، تو اس سے بچہ پھر استاد کے جو جملے ہوتے ہیں وہ بچہ سیکھ رہا ہوتا ہے، وہ بچے کے ذہن میں بیٹھ رہے ہوتے ہیں۔ تو والدین کو بھی اس بات کا بہت خیال کرنا چاہیے، اور ٹیچر ہیں جو پڑھاتے ہیں ان کو بھی اس بات کا بہت خیال کرنا چاہیے کہ بچے کے سامنے ہم لوگ جو بھی جملہ استعمال کریں یا جو بھی ہمارا اٹھنا بیٹھنا یا ہماری حرکات یہ سب اچھی ہونی چاہیے، تاکہ وہ بچہ ہم سے اچھا سبق لے۔ اگر بچہ کوئی غلط کام کر رہا ہے اپنے والدین کو دیکھ کے یا استاد کو ٹیچر کو دیکھ کے، تو باہر جب وہ کام کرتا ہے تو اس سے جب پوچھا جاتا ہے کہ یہ کس نے سکھایا، تو وہ آگے سے استاد کا نام لے لیتے ہیں، ٹیچر کا نام لے لیتے ہیں، یا پھر والدین کا نام لے لیتے ہیں۔ اور چوتھی بات، ٹھیک ہے، جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ مار پیٹ، غصہ، ہر وقت مار پیٹ، بہت سارے والدین ہوتے ہیں وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اپنے بچوں کو مارنے لگ جاتے ہیں، وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اپنے بچوں کو غصہ کرنے لگ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اکثر والدین شکایت کرتے ہیں نا، یا ٹیچر استاد گھر والوں کو شکایت کرتے ہیں کہ آپ کا بچہ بہت ڈھیٹ ہے۔ کبھی کیا آپ نے یہ سوچا ہے کہ یہ بچہ ڈھیٹ بنا کیوں ہے؟ یہ آپ نے نہیں سوچا ہوگا کہ یہ بچہ ڈھیٹ بنا کیوں ہے۔ جو بچہ ڈھیٹ ہوتا ہے یا جو بچہ بات نہیں مانتا یا جو بچہ آپ کی بات کو اگنور کر رہا ہے، تو وہ کیوں کر رہا ہے؟ یہ کبھی نوٹ کیا ہے آپ نے؟ یہ بچہ صرف اس وجہ سے ڈھیٹ پن کا شکار ہے یا اس وجہ سے والدین کی یا ٹیچر کی بات کو اگنور کر رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس کو ہر بات پہ مار پڑتی ہے، اس کو ہر بات پہ ڈانٹ پڑتی ہے، تو وہ بچہ عادی بن جاتا ہے، مار کا عادی بن جاتا ہے، وہ ڈانٹ کا عادی بن جاتا ہے بچہ۔ اس وجہ سے وہ بچہ بس کوئی غلط کام کرے یا کوئی سبق یاد نہ کرے تو اس کو پتہ ہے کہ مجھے 2 ڈنڈے پڑھنے ہیں، 4 ڈنڈے پڑھنے ہیں، یا 1 تھپڑ پڑھنا ہے، یا تھوڑی سی ڈانٹ پڑھنی ہے، تو وہ بچہ اپنے ذہن میں بٹھا چکا ہوتا ہے کہ اس سے زیادہ کچھ نہیں ہونا، تو وہ بچہ پھر نہ پڑھائی کے اوپر توجہ دیتا ہے، نہ اپنے والدین کی باتوں کے اوپر توجہ دیتا ہے۔ تو یہ بہت اہم پوائنٹ ہے، مار پیٹ، غصہ کرنا ہر وقت۔ لیکن گھر میں درمیانہ روی، اسکول مدرسے میں درمیانہ روی اختیار کرنا، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ حدود کا تعین۔ اور 5ویں بات کہ بچے کے اوپر نظر رکھنا، بچے کے اوپر سب سے اہم بات ہے بچے کے اوپر نظر رکھنا، کہ ہمارا بچہ صبح اٹھتا ہے، اس کے بعد کیا کرتا ہے، اسکول جا رہا ہے، ٹھیک ہے، کب آ رہا ہے، مدرسے جا رہا ہے، کب آ رہا ہے، گھر میں کیسے اٹھ رہا ہے، کیسے بیٹھ رہا ہے۔ بچے کے اوپر ہر لحاظ سے نظر رکھنا کہ ہمارے بچے کے اندر کون سی اچھی عادتیں پیدا ہو رہی ہیں اور کون سی بری عادتیں پیدا ہو رہی ہیں۔ تو ہم جب اپنے بچے کے اوپر نظر رکھیں گے، ٹھیک ہے، تو ہم اپنے بچے کو اچھی تربیت دے سکیں گے، ہم اپنے بچے کو اچھے طریقے سے سمجھا سکیں گے کہ بیٹا آپ یہ اچھا کام کر رہے ہیں، اس کی ہم حوصلہ افزائی کریں گے۔ بیٹا اگر کوئی برا کام کر رہا ہے تو بیٹا ہم یہ کام آپ برا کر رہے ہیں، یہ کام ایسے نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ تو یہ 5 پوائنٹ میں نے آپ کو بتائے ہیں، ان 5 پوائنٹ پر اگر آپ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے بچے کی تربیت بھی اچھی ہوگی، آپ کے بچے کا اٹھنا بیٹھنا بھی اچھا ہوگا، اور آپ کے بچے کی پڑھائی مستقبل انشاءاللہ سب اچھا ہوگا۔ اور بہت سارے والدین انجانے میں اپنے اولاد کے ساتھ یا بہت سارے ٹیچر اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ ظلم کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ بہت میں بڑی بات کر رہا ہوں کہ بہت سارے والدین یا ٹیچر اپنے بچوں کے ساتھ ظلم کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ ظلم جانے انجانے میں کیسے کر رہے ہیں؟ تو انشاءاللہ میری آنے والی ویڈیو اس موضوع کے اوپر ہوگی، اس ٹاپک کے اوپر ہوگی کہ ہم جانے انجانے میں اپنے اولاد کے ساتھ، اپنے بچے کے ساتھ، اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ کون سا ظلم کر رہے ہیں جس سے ہمیں بچنا ہے۔
امید ہے آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہتر ہوگی اور آپ کو بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر دیں۔ اللہ حافظ۔